अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं डॉक्टर हामिद शाफ़ी और आप देख रहे हैं शाफिया सोशल मीडिया। आज शाफिया सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पे जो मौजू है यानी टॉपिक है वो बहुत ही मुनफरद है कि अमलियात या रूहानियत की दुनिया में रूहानी उतारा कैसे किया जाता है। इससे पहले कि मैं इस मौजू पे कलाम करूं, पहले आप चंद बुनियादी बातें समझ लें, फिर इंशाअल्लाह मैं रूहानी उतारे का तरीका सिखलाऊंगा जिसका आपको रूहानी नफ़ा भी होगा और दुनियावी नफ़ा भी होगा। आप हर तरह के शर से भी महफूज होंगे और हर तरह के बदनी अमराज से भी इंशाअल्लाह अज़ीज़ आप महफूज रहेंगे। इंसान दो अनासर का मुरक्कब है, एक है जिस्म यानी बदन और दूसरा अंसर है रूह। जिस तरह बदन की बीमारियां हैं यानी जिस्मानी बीमारियां हैं, फिर जिस्मानी बीमारियों के इलाज हैं, इसी तरह रूहानी बीमारियां हैं और रूहानी बीमारियों के इलाज हैं यानी तरीका इलाज है। हम क्योंकि अक्सर बदनी तौर पे बीमार होते हैं, हमारे प्यारे हमारे सामने बीमार होते हैं, हमारा डॉक्टरों के साथ वास्ता पड़ता है, तरीका इलाज को अपनाना पड़ता है, करीब से देखना पड़ता है। इसलिए हमें बदनी तरीका इलाज के बारे में कुछ ना कुछ मालूमात होती हैं, चाहे कोई भी बीमारी हो। रूह नज़र नहीं आती, रूह की बीमारियों का इल्म नहीं है, तो इसलिए हमें रूह की बीमारियों का जो तरीका इलाज है उसके बारे में भी हमें कोई मालूमात नहीं है। अब बदन बीमार हो जाए, जो तरीका इलाज होता है या जो मरहल होते हैं वो क्या होते हैं। हम अपने मौलज के पास जाते हैं, हमारा मौलज यानी हमारा डॉक्टर जो है वो हमारे से पहले सवाल जवाब करता है। उसको मेडिकल में हम कहते हैं कि हिस्ट्री लेना। पहले मरीज की क्या ली जाती है, हिस्ट्री ली जाती है। फिर डॉक्टर यानी हमारा मौलज कुछ टेस्ट एडवाइस करता है, तजवीज़ करता है। हिस्ट्री प्लस जो लैब टेस्ट होते हैं उनके मुताबिक उन दोनों को सामने रख के वो बीमारी की तशखीस करता है यानी डायग्नोसिस बनाता है कि हमें या हमारे प्यारे को ये मर्ज लाहक हुआ है। ये दो मरहल हो गए। तीसरा मरहला क्या होता है कि जब बीमारी की तशखीस हो जाती है यानी डायग्नोसिस हो जाती है, फिर डॉक्टर हमें मेडिसिन एडवाइस करता है, अद्वियात देता है। फिर अगला मरला क्या होता है कि उन अद्वियात के साथ डॉक्टर हमें डाइट एडवाइस करता है कि कौन सी खुराक लेनी है और कौन सी खुराक नहीं लेनी। और पांचवा मरला क्या आ जाता है कि दोबारा कब आना है और ये मेडिसिन या ये इलाज कब तक चलेगा। तो ये मोटे मोटे मराहल हैं जिनसे हम गुजरते हैं या जिनको हम देखते हैं और इनका आपको भी इल्म है, जबकि इन तमाम मराहल का रूहानियत की दुनिया में आपको कोई इल्म नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह, जिस तरह बदनी बीमारी हो तो इन तमाम मराहल से हम गुजरते हैं कि हम डॉक्टर को जाके अपनी हिस्ट्री भी देते हैं, फिर लैब टेस्ट भी होते हैं, उसके बाद डायग्नोसिस होती है, फिर मेडिसिन एडवाइस होती है जिसको आप ट्रीटमेंट कहते हैं, उसके बाद एहतियात और परहेज होती है, डाइट के बारे में डॉक्टर हमें मशवरा देता है, फिर उसके बाद डॉक्टर हमें यह भी बताता है कि फॉलो अप कब करना है या ये बीमारी है और इसका इलाज कब तक चलेगा। तो ये सारी बातें तकरीबन मरीज के सामने होती हैं और मरीज को बताई भी जाती हैं, जबकि अमलियात और रूहानियत की दुनिया में हमारा कुल इल्म ये है, अगर कोई रूहानी मसला हो गया ना उसकी हिस्ट्री ली जाती है, ना उसके टेस्ट किए जाते हैं, ना उसके लिए कोई रूहानी दवाई तजवीज़ की जाती है, ना उसके लिए कोई खुराक बताई जाती है और ना ही ये बताया जाता है कि ये इलाज कब तक चलना है और आपने दोबारा कब आना है। अब इलाज करवाने वाला मरीज या उसके लवाहकीन रूहानी इलाज के बारे में जो तजर्बा मुशाहिदा रखते हैं या जो मालूमात रखते हैं या इल्म रखते हैं, वो कुल इल्म कितना है। अगर कोई रूहानी मसला समझ में आया या शक पड़ा
तो कहां तक दौड़ है? दादी नानी ने घर ही फूंक मार दी, ये रूहानी इलाज हो गया। रूहानी मसला दरपेश हो गया, बड़ी भाग दौड़ है, तो मस्जिद के कारी साहब के पास गए, वहां से फूंक मरवा ली, ये रूहानी इलाज हो गया। और अगर किसी ने इससे बढ़कर हिम्मत की तो गली की नुक्कड़ पे एक बाबा जी हैं, उनसे तावीज ले आए, ये रूहानी इलाज हो गया। ये कुल हमारा इल्म है या कुल ये हमें शऊर है रूहानी बीमारियों के बारे में। अल्लाह, फिर इसका नतीजा क्या आज निकल रहा है कि हम एक रूहानी मसले में फंसते हैं, फिर वो मसला मसाइल में बदल जाता है। हर हफ्ते सैकड़ों मरीज यहां आते हैं शाफिया रूहानी सेंटर पे कि जिनकी कहानी एक छोटे से मसले से शुरू हुई। अमूमी तौर पे ईवल आई से कहानी शुरू होती, अमूमी तौर पे नजर बद लगी, उसका इलाज मुअस्सर तरीके से या प्रॉपर तरीके से ना हुआ, बाद में वो बात बिगड़ गई और मसले से मसाइल बन गए। फिर जहां गए, किसी ने कहा जिन चिमटे हैं, किसी ने कहा तवीज खिलाए पिलाए गए हैं, और किसी ने कहा जादू हो गया है, और किसी ने यह कह दिया कि इसने वज़ाइफ गलत पढ़े हैं। यानी जो हुआ है अब वो सिरा नहीं मिल रहा। बात कहां से शुरू हुई थी? नजर बद से। तो नजर बद की तशखीस हो जाती, नजर बद का जो इलाज है बाकायदा वो हो जाता, तो बात वहीं की वहीं रुक जाती। आज 25-30 साल जिंदगी के कीमती बर्बाद ना होते। जब हमें इल्म ही नहीं है, हमारे पेशवाओं को इल्म नहीं है कि रूहानी तरीका इलाज क्या है, तो जब उन्हें इल्म नहीं है, उन्होंने आवाम के अंदर क्या मुंतकल करना था। मैं आपको ये अर्ज कर रहा हूं कि जिस तरह बदनी बीमारियों का एक तरीका इलाज है, ऐसे ही रूहानी बीमारियों का भी एक तरीका इलाज है। जिस तरह बदनी बीमारियों का जो इलाज है उसके मराहल हैं, ऐसे ही रूहानी बीमारियों का जो इलाज है उसके भी मराहल हैं। जो मराहल इधर हैं तकरीबन हूबहू वो ही मराहल इधर है। अब इधर गोरे का बनाया हुआ निजाम या गोरे का जो इल्म है वो हमें मजबूर कर रहा है कि हम तमाम मराहल तय करेंगे तो फिर कामयाब इलाज होगा, जबकि इधर शरीयत का दिया हुआ इल्म या अमलियात का इल्म हमारा इतना नाकस है, हमें यही मालूम नहीं है कि ये बीमारी है क्या, ये नजर बद है, ये जादू है, ये वज़ाइफ का असर बद है या हसरत का वार है। हमें बीमारी ही मालूम नहीं है। क्यों मालूम नहीं है? हमने ना मरीज की हिस्ट्री ली, ना हमने तशखीस की। सिर्फ हमने 2-3 मोटी मोटी अलामात के ऊपर या वजीफों पे लगा दिया या तवीज़ धागे पे लगा दिया। तो अल्लाह आज बात ये समझाना चाह रहा हूँ, अगर आपको जिंदगी में कभी रूहानी मसला दरपेश हो जाए या रूहानी इलाज आप करवाना चाहें या करवाना पड़ जाए, जिस तरह मेडिकल ट्रीटमेंट के स्टेप्स हैं, मराहल हैं, ऐसे ही रूहानी इलाज के मराहल हैं। जहां पे ये मराहल तय नहीं किए जाते वहां जाकर अपना इलाज मत करवाओ, तुम्हारा केस खराब हो जाएगा। फिर मैंने क्या कहा कि वो मसला नहीं रह जाएगा, वो मसाइल बन जाएंगे और तुम्हारी जिंदगी के 25-30 साल कीमती जो है वो बर्बाद हो जाएंगे। जब भी कोई रूहानी मसला हो उसकी तशखीस, उसका इलाज हूबहू तकरीबन वैसे ही होता है जैसे बदनी मसाइल का या बदनी अमराज का होता है। जब रूहानी मरीज हमारे पास आएगा तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि जो वो अपनी शिकायत करेगा उसको सुनेंगे, जो फिर हमारा इल्म और मुशाहदा तजुर्बा होगा उसकी बुनियाद पे हम कुछ बुनियादी सवालात भी करेंगे। इसको क्या कहेंगे? हिस्ट्री। इसको क्या कहेंगे? हिस्ट्री। फिर अमलियात के कुछ टेस्ट होते हैं, वो हम टेस्ट करेंगे। जब हम वो टेस्ट करेंगे तो क्या बन जाएगी? तशखीस। अब मैं आपको मिसाल देता हूं। अल्हम्दुलिल्लाह आज से 1.5 साल पहले कमोपेश मैंने उम्मत को बताया कि घर बैठे टेस्ट कैसे किया जाएगा कि आपके ऊपर जादू है या आपके ऊपर काली नजर है या आपके ऊपर बदनी मर्ज है।
तो रूहानी लेबोरेटरी के नाम से या थंबनेल से ये बयान तलाश चैनल पे पब्लिक हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह लाखों लोग आज घर बैठे टेस्ट कर रहे हैं कि मेरे साथ क्या मसला है। किसी के पास उनको जाने की जरूरत नहीं है, मुझे बता रहे होते हैं हजरत साहब हमने टेस्ट किया उसमें ये जायका आया, हमने ये टेस्ट किया उसमें ये अलामत आई। अब अल्लाह वालों देखो उनके अंदर कितना बला का एतमाद आ गया, उनको यकीन है कि हमारे सामने टेस्ट हो रहे हैं, हम कर रहे हैं, हमें मालूम है जादू है या नहीं। किसी बाबे के कहने पे यकीन वो नहीं कर रहे, खुद टेस्ट वो कर रहे हैं। तो इसी तरह अगर कोई रूहानी मरीज आ जाता है या आप खुद रूहानी मरीज हैं तो पहला काम क्या होगा? हिस्ट्री। दूसरा काम क्या होगा? टेस्ट। अब हिस्ट्री और टेस्ट, जो टेस्ट का रिजल्ट आएगा उन दोनों को जब हम जोड़ेंगे तो क्या बनेगी? डायग्नोसिस। क्या बनेगी? डायग्नोसिस। अब डायग्नोसिस बन गई, डायग्नोसिस में मिसाल के तौर पे आ गया जादू, मिसाल दे रहा हूं, उसमें आ गया जादू। या आप और आसान कर लें, इसको जनरलाइज कर लेते हैं, आपने डायग्नोसिस की, तशखीस की, उसमें आ गई नेगेटिव एनर्जी। क्या आ गई? नेगेटिव एनर्जी। अब नेगेटिव एनर्जी वज़ाइफ पड़े हों शराइत के बगैर तब भी आ जाती है, वज़ाइफ उल्टे पड़ गए हों तब भी आ जाती है, ठीक है। इस तरह जादू हो नेगेटिव एनर्जी तब भी आ जाती है, काली नजर हो नेगेटिव एनर्जी तब भी आ जाती है, किसी ऐसे माहौल में आप रहते हैं जहां असेब है तो नेगेटिव एनर्जी तब भी आ जाती है, ऐसी सोबत में आप उठते बैठते हैं कि जहां जादू के मरीज हैं तो नेगेटिव एनर्जी तब भी आ जाती है। तो हम फर्ज कर लेते हैं कि आपके साथ कुछ मसाइल दरपेश हुए और आपने हिस्ट्री लिखी या दी अपने मुआलिज को, मुआलिज ने आपको टेस्ट करवाया और टेस्ट के रिजल्ट और हिस्ट्री को सामने रख के डायग्नोसिस की, तो डायग्नोसिस में आ गई नेगेटिव एनर्जी। अब ये 3 मराहल तय हो गए। अब अगले मराहल शुरू हो जाएंगे कि अब इसका इलाज कैसे करना है। अब इसका इलाज आगे 2 तरह से होगा। जो लोग तावीज़ात से इलाज करते हैं वो तावीज़ात देंगे, जो लोग अमलियात से यानी वज़ाइफ से इलाज करते हैं वो कुछ पढ़ने के लिए बताएंगे। पहला मरला हो गया। अब इसके साथ क्या होगा कि कुछ एहतियातें भी होंगी, कुछ एहतियातें भी होंगी। उन एहतियातों में या खुराक के दर्जे में क्या होगा कि आपने सदका भी करना है, खैरात भी करनी है, ओतारा भी करना है, ओतारा भी करना है। अब ये सदका, खैरात, ओतारा ये इलाज का हिस्सा है। ये है आज का मौजू। ये जो पहले मैंने बातें कही हैं ये सिर्फ इस बात को समझाने के लिए की हैं, जो अब से पहले मैं बोला हूं वो बोलने की जरूरत नहीं थी अगर उम्मत को शऊर होता तो। मैंने बात ही यहां से शुरू करनी थी कि रूहानी ओतारा क्या होता है। मुझे सिर्फ ये इस्तिलाह समझाने के लिए या ये बात समझाने के लिए कि रूहानी ओतारा इलाज का एक हिस्सा है, इंटीग्रल पार्ट है, ये समझाने के लिए इतनी लंबी बात करके या तमहीद बांधकर यहां तक आपको लेकर आना पड़ा है। जिस तरह अद्वियात सिर्फ आप बदनी मसाइल के लिए लोगे, इलाज हो जाएगा लेकिन कामयाब नहीं होगा जब तक आप खुराक अच्छी नहीं लोगे और साथ परहेज नहीं करोगे, साथ परहेज नहीं करोगे। दुनिया में कोई डॉक्टर ऐसा है जो ये दावा करे या कोई मरीज ऐसा है जो ये दावा करे कि मैं सिर्फ अद्वियात इस्तेमाल करूंगा, परहेज मैं नहीं करूंगा, खुराक अच्छी मैं नहीं लूंगा और मैं सेहतयाब हो जाऊंगा? या कोई डॉक्टर, कोई मुआलिज ये दावा करे कि मैं अपने मरीज को सेहतयाब कर दूंगा यानी उसको ठीक कर दूंगा? दुनिया में कोई ऐसा मरीज या कोई ऐसा डॉक्टर दावा करने वाला नहीं है। लेकिन इस जहालत की दुनिया में, अमलियात की दुनिया में, रूहानियत की दुनिया में हर जाहिल ये दावा कर रहा है कि मैं ठीक हो जाऊंगा और मैं ठीक कर दूंगा, मैं ठीक हो जाऊंगा और मैं ठीक कर दूंगा। मैंने आपके सामने ये बात अर्ज की है कि जब तक आप तमाम मराहल
جو ایک طریقہ کار ہے, جو ایک پروٹوکول ہے, آپ اس کو پورا نہیں کریں گے, آپ کا روحانی علاج کامیابی کے ساتھ ہونے والا نہیں ہے. آپ ایک مسئلے میں پھنسے تھے, اب یہ مسئلہ نہیں رہ جائے گا, یہ مسائل میں بدل جائے گا. اگر آپ تشخیص کرتے ہیں ٹھیک, یعنی آپ کی ہسٹری بھی ہو گئی, آپ کا لیبارٹری ٹیسٹ بھی ہو گیا, آپ کی تشخیص بھی ہو گئی, تشخیص کے بعد جو بیماری آئی اس کا ہم نے کیا کہا کہ نیگیٹو انرجی. اب نیگیٹو انرجی کا علاج دو طرح سے ہوتا ہے, تعویذات کے ذریعے ہوتا ہے اور وظائف کے ذریعے ہوتا ہے. اب کسی نے وظائف والا رستہ اختیار کر لیا یا کسی نے تعویذات والا رستہ اختیار کر لیا. اب اس کے ساتھ اگلا مرحلہ کیا ہوگا؟ اوتارا, صدقہ خیرات اور اوتارا, صدقہ خیرات اور اتارا. تو میڈیکل میں دوائی کے ساتھ یا میڈیکیشن کے ساتھ کیا ہوتی ہے؟ خوراک. کیا ہوتی ہے؟ خوراک. اسی طرح عملیات کی دنیا میں, روحانیت کی دنیا میں پڑھائی یا تعویذات کے ساتھ خوراک ہے. جب یہ خوراک نہیں لو گے تمہارا روحانی علاج ہونے والا نہیں ہے, تمہارا روحانی علاج ہونے والا نہیں ہے. تشخیص کے بعد دو پر ہیں, تشخیص کے بعد دو پر ہوتے ہیں, ایک ہوتی ہے دوائی اور ایک ہوتی ہے خوراک. ٹھیک ہے, یہ دو پر ہیں اور ان دو کے ساتھ ایک شرط ہوتی ہے پرہیز. پرہیز جس سے معالج نے روکا ہے وہ آپ نے بند کر دینا, یعنی آپ نے رک جانا. اسی طرح عملیات اور روحانیت کی دنیا میں کیا ہوتا ہے, جب تشخیص ہو گئی نیگیٹو انرجی, تو جب نیگیٹو انرجی کا علاج ہوگا تو ایک ہوگی پڑھائی اور ایک ہوگا صدقہ خیرات اتارا. یہ دو پر ہوگے اور ان کے پیچھے ہوگی پرہیز. ان کے پیچھے کیا ہوگی؟ پرہیز, یعنی گناہوں سے بچنا ہے, گناہوں سے بچنا ہے. اب مجھے بتاؤ, اس طریقہ علاج میں اور بدنی طریقہ علاج میں رتی برابر بھی فرق ہے؟ رتی برابر بھی فرق نہیں. وہی تمام مراحل ہیں جو ہم ادھر طے کرتے ہیں, وہی تمام مراحل ہیں وہ ہم نے ادھر طے کر رہی ہے. ادھر بھی ایک پرہیز ہے کہ جو ڈاکٹر نے بتایا ہے وہ کھانا ہے, جس سے روکا ہے اس سے رک جانا ہے, اور دو کام کرنے ہیں, اچھی خوراک کھانی ہے اور دوائی وقت پر کھانی ہے. ادھر کیا ہے, جو وظیفہ پڑھنے کے لیے دیا ہے وہ پڑھنا ہے, ساتھ صدقہ خیرات اتارا کرنا ہے اور گناہوں سے بچنا ہے, یعنی پرہیز کرنی ہے. اور اس سے پہلے دو سٹیپس ہیں, ہسٹری ہے, ٹیسٹ ہے. دونوں کے جو رزلٹ آئیں گے ان سے بن جائے گی ہماری ڈائیگنوسس, ہماری بن جائے گی تشخیص. تو یوں 5 مراحل ادھر ہیں, 5 ہی مراحل ادھر ہیں. ادھر بھی ایک شرط ہے, ایک پرہیز ہے, ادھر بھی ایک پرہیز ہے. رتی برابر بھی روح یا بدن کی بیماریوں کے طریقہ علاج میں فرق نہیں ہے. اور ہمارا کل علم کتنا, میں نے کیا بتایا کہ روحانی مسئلہ ہوا, دادی نانی نے پھوکا مار دیتا یا قاری صاحب سے جا کے دم کروا لیا, اور اگر بڑی بھاگ دوڑ کی تو کسی بابے سے لا کر تعویذ گلے میں ڈال دیا یا گھول کے پلا دیا, اور نعرہ کیا مارا کہ روحانی علاج ہو گیا. وقتی طور پہ تو افاقہ ہو جاتا ہے, بعد میں کیا ہوتا ہے کہ وہ چھوٹا سا مسئلہ مسائل میں بدل جاتا ہے. میں ایک بات کہتا ہوں پھر موضوع کی طرف آ جاتا ہوں. میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے یہ فکرہ بولا کہ ہمارے پاس ہفتے میں سینکڑوں مریض ایسے آتے ہیں کہ جن کی تباہی محض نظر بد سے شروع ہوئی. ایک چھوٹا سا مسئلہ تھا, نظر کا علاج کرنا تھا یا نظر کا اتارا کرنا تھا, نظر بد کا اتارا کرنا تھا, وہ نہ کیا, یا کیا تو کامیاب طریقے سے نہ کیا. ٹھیک ہے, اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ وقت کے ساتھ ساتھ وہ نیگیٹو انرجی ملٹی پلائی ہوتی گئی, بعد میں وہ مسائل کا سبب بن گئی. 2 خاندان آپس میں لڑ کے مر گئے, طلاقوں پہ, قتل و غارت پہ جا کر باتیں ختم ہوئی, یا صحتیں جو ہے وہ تباہ ہو گئی. لا علاج امراض میں لوگ مبتلا ہو جاتے ہیں جب ہمارے پاس آتے. تو بات کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ محض نیگیٹو انرجی جو ایول آئی سے آئی. اور وہ کالی نظر کب لگی؟ جب نکاح ہوا. شادی بیاہ کے موقع پہ جب نئی نئی شادی ہوئی, کسی کی نظر لگ گئی
اس وقت اس کا ادراک نہ ہوا، اس وقت علاج نہ کیا، بعد میں پھر 2 خاندان اجڑ گئے، 2 خاندان اجڑ گئے۔ تو اللہ والو عرض یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ جہاں اس پر کی اپنی فضیلت اور اہمیت ہے پڑھائی کی، جب تک یہ دوسرا پڑھ صدقہ خیرات اور اتارا والا آپ اس کو نہیں سمجھو گے، یہ 2 پر نہیں ہوں گے، تمہارا کامیاب علاج ہونے والا نہیں ہے۔ ہمارا سارا زور پڑھائی پہ تو ہوتا ہے، صدقہ خیرات پر نہیں ہوتا۔ اتارے کا ہمیں ویسے ہی علم نہیں ہے کہ اتارا کسے کہتے۔ اب ہمارا اصل موضوع ہے اتارا۔ ایک ہوتا ہے صدقہ اور ایک ہوتا ہے اتارا۔ اس کے اوپر الحمدللہ 7 بیانات ہو چکے ہیں۔ میں نے ہر طرح ٹیکنیکل طریقے سے سائنٹیفکلی نوجوان نسل کو سمجھایا ہے کہ صدقہ کیا ہوتا ہے، اتارا کیا ہوتا ہے، نیگیٹو انرجی کو کیسے ٹرانسفر کرتے ہیں، نیگیٹو انرجی کو کیسے برن آؤٹ کرتے ہیں، ہیلنگ انرجی کیسے جنریٹ کرتے ہیں، اور اس کو ایک باڈی سے دوسری باڈی میں کیسے ٹرانسفر کرتے ہیں یا ٹرانسمٹ کرتے ہیں۔ یہ ساری باتیں پہلے بیانات میں ہو چکی ہیں۔ اگر آپ نے یہ بیانات سننے ہوں تو شافیہ سوشل میڈیا کے ڈیجیٹل چینل تلاش پہ یہ پبلک ہو چکے ہیں، وہاں سے آپ سن سکتے ہیں، استفادہ کر سکتے ہیں۔ آج ہم نے جس موضوع پہ بات کرنی ہے وہ یہ ہے کہ اتارا، اور اتارا ہم نے کرنا ہے روحانی، کسی باڈی سے اتارا، کسی آبجیکٹ سے اتارا آج نہیں کر رہے۔ اس کے اوپر کلام ہو چکا ہے۔ میں نے کیا کہا کہ تلاش چینل پہ وہ بیانات پبلک ہے، وہ وہاں سے آپ سن لیں۔ آج ہم بات کر رہے ہیں کسی آبجیکٹ سے اتارا نہیں کرنا، گوشت سے اتارا نہیں کرنا، انڈے سے اتارا نہیں کرنا، کالے کپڑے سے اتارا نہیں کرنا، لیمو سے اتارا نہیں کرنا، اس طرح سبز پتے ہیں تو ان سے اتارا نہیں کرنا، یا کوئی اور طریقہ کسی نے بتایا ہوا ہے تو اس سے اتارا نہیں کرنا۔ آج جو ہمارا ٹاپک ہے وہ یہ ہے کہ روحانی اتارا کیسے کرنا ہے، روحانی اتارا کیسے کرنا ہے۔ پہلے آپ یہ سمجھ لیں، جو روحانی علاج ہے، جو میں بار بار لفظ بولتا ہوں اور آپ بھی بولتے ہیں، اس کو عام زبان میں کہتے ہیں جھاڑ پھونک۔ عام زبان میں کیا کہتے ہیں؟ جھاڑ پھونک۔ جھاڑنے کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ جھاڑنے کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اتارنا۔ جھاڑنے کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اتارنا۔ اس اصطلاح کے اندر ہی پیغام موجود ہے، جواب موجود ہے کہ جب آپ روحانی علاج کرو گے تو 2 کام کرنے پڑیں گے، 2 پر ہوں گے، جھاڑ پھونک۔ پھونک کو ہم دوسرا لفظ کیا استعمال کرتے ہیں؟ دم کرنا۔ عربی کا لفظ استعمال کریں گے تو کون سا آئے گا؟ رقیہ۔ رقیہ۔ اب کیا ہو گیا؟ روحانی علاج 2 کاموں پہ مشتمل ہے، جھاڑ پھونک۔ پھونک کے لیے ہم لفظ استعمال کرتے ہیں دم، تو جھاڑنے کے لیے ہم لفظ آج استعمال کر رہے ہیں اتارنا۔ تو اس کا کیا مطلب ہے کہ جب آپ روحانی علاج کریں گے تو آپ کو اللہ اللہ بھی کرنی پڑے گی اور اتارنا بھی پڑے گا، یعنی اتارا بھی کرنا پڑے گا۔ آگے میں نے بتایا کہ اتارے کے کئی طریقے ہیں، کہ آبجیکٹ کے ذریعے اتارا کیا جاتا ہے اور روحانی اتارا بھی کیا جاتا ہے، یعنی اجسام کے ذریعے بھی اتارا کیا جاتا ہے اور روحانی اتارا بھی کیا جاتا ہے۔ تو آج کیونکہ ہم نے روحانی اتارے پہ بات کرنی، تو اللہ اگر صرف یہ اصطلاح جھاڑ پھونک ہم نے سمجھی ہوتی تو کبھی بھی ہم آج جس بری طریقے سے ہم ناکام ہوئے ہیں یا ذلیل و خوار ہو رہے ہیں، ہم کبھی یوں ذلیل و خوار نہ ہوتے کہ ہم اصطلاح کوئی نہیں سمجھ پائے کہ بھائی میں پھونکوں پہ زور ڈالا ہے، جبکہ یہ تو اصطلاح ہے جھاڑ پھونک۔ جھاڑ پھونک، یہ جو میں وظیفے پڑھے جا رہا ہوں، یا ملنگ ہے، بابا ہے، وہ پھونکے مارے جا رہا ہے، تو جھاڑ کدھر گئی؟ جھاڑ کدھر گئی؟ تو یہ تو میں پھونکوں والا کام کر رہا ہوں، جھاڑنے والا کام نہیں کر رہا، تو اس لیے اللہ والوں پھر ہمیں نفع نہیں ہوا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب استراحت فرمانے کے لیے اپنے بستر پر تشریف لے جاتے، ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنے دونوں ہاتھ مبارک کی جو ہتھیلیاں ہیں ان کو یوں کر لیتے، پھر سورہ فلق ناس پڑھتے ہر بار بسم اللہ شریف کے ساتھ، اور اپنی ہتھیلیوں پہ یوں پھونکتے، پھر اپنے سر سے یعنی نیچے سے اوپر کی طرف یوں اتارا کرتے،
यूं उतारा करते, फिर अपने हाथ मुबारक अपने पूरे बदन के ऊपर फेरते जहां जहां तक हाथ जाता है। फिर अम्मा आयशा अगली बात इरशाद फरमाती हैं कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये काम 3 बार करते, सोने से पहले 3 बार करते। यानी एक बार सूरह फलक नास पढ़ी, अपने हाथों पे फूंक दिया, फिर वो हाथ मुबारक अपने पूरे बर्दन पे फेरे, ऊपर से नीचे की तरफ झाड़ा, झाड़ फूंक, झाड़ फूंक। अब ये जो पड़ा, ये क्या कर दिया? फूंक दिया। अब ये जो कर रहे हैं हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम, ये क्या है? झाड़ना। अब ये क्या हो गया? झाड़ फूंक। ये जो झाड़ा जा रहा है इसको कहते हैं रूहानी उतारा। क्या कहते हैं? रूहानी उतारा। जितनी नेगेटिव एनर्जी होगी, जब आप ये पॉजिटिव एनर्जी वाला हाथ अपने पूरे बदन पे फेरेंगे, सारे असरात जलकर राख हो जाएंगे, आप हर तरह के नुकसान से भी इंशाअल्लाह महफूज हो जाएंगे। 2 बातें आपने इस हदीस पाक से सीख ली कि एक, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम रात सोने से पहले झाड़ते भी फूंकते भी, पहले फूंकते फिर बाद में झाड़ते, ये बात आपने सीख ली। फिर दूसरी बात आपने ये सीख ली कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम सोने से पहले 3 बार फूंकते और 3 बार झाड़ते। यानी सोने से पहले 3 बार पढ़ाई करना सुन्नत है और 3 बार उतारा करना सुन्नत। ये बात भी आपको समझ आ गई इस हदीस पाक से। फिर अम्मा आयशा फरमाती हैं कि जिन दिनों में हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मजाज शरीफ ठीक ना होता, यानी हालत बीमारी होती, तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम अगर रुकिया ना पढ़ते, यानी सूरह फलक नास ना पढ़ते, तो मैं पास बैठकर सूरह फलक नास पढ़ देती और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हाथों पे फूंक मार के आपके हाथ मुबारक पकड़कर आपके हाथ आप ही के बदन पर फेर देती। क्यों? अल्लाह के महबूब के हाथ मेरे हाथों से ज्यादा मुबारक है। इस हदीस पाक से हमने क्या सीखना है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उम्मत के लिए तालीम छोड़ी है, जिस भी हाल में हो, हसार किए बगैर, पढ़ाई किए बगैर, उतारा किए बगैर सोना नहीं है। हमने हुजूर से ये सीखा है, आज उम्मत ने हुजूर से ये सीखा है। हमने सिर्फ ये सीखा है कि खाए पिए बगैर नहीं सोना, टका के खाना है और रज के फिर सोना है, और उल्टा सोना है, सुन्नत के खिलाफ सोना है। सोने की इब्तदा भी सुन्नत के खिलाफ और उठने की इब्तदा भी सुन्नत के खिलाफ, और फिर कहना है कि हमारे रूहानी मसाइल हल नहीं होते। मैंने एक एक मरला अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जिंदगी से आपको दिखा दिया है कि 3 बार फूंकना, 3 बार उतारना, और हालते बीमारी में अम्मा आयशा से पढ़ाई करवाना, उम्मत को ये तालीम देना है कि जो भी हालात हों, आपने उतारे के बगैर, झाड़ने के बगैर, हसार के बगैर नहीं सोना। और आज हजूर की उम्मत हमें आकर क्या कहती है? हजरत साहब वो साढ़े घर ब्याह आ गया सी ना, तो हफ्ता 1.5 हफ्ता फिर मैं खिजरी अमल नहीं पढ़ सकी है। मैं कह जी अच्छा तेनू की मौत पई सी, तू क्यों बंद कर दिता है? हजरत साहब हमारी फ़्लाइट थी ना, तो हम आए हैं, तो फिर वो रस्ते में फिर मसरूफियत रही, फिर वो लोग मिलन मुलन आए रिश्तेदार, फिर असी 10-15 दिन खिजरी अमल नहीं पढ़िया। अच्छा तेनू की मौत पई सी, तू क्यों नहीं पढ़िया? वो जी मेरे अयाम शुरू हो गए थे, मैंने इसलिए नहीं पढ़ा। तो भाई तुझे किसने कहा था कि अयाम में उतारा नहीं करना? तुझे किसने कहा था कि तूने कुरान की तिलावत करनी है? हम तो रुकिया और दम की बात कर रहे हैं। इसका पाकी और नापाकी के साथ तो कोई ताल्लुक ही नहीं है। इसका वजू और बगैर वजू हालत में किसी के साथ भी कोई ताल्लुक नहीं है। जब बार बार हम कहते हैं कि भाई ये तिलावत नहीं है, ये रुकिया है, ये झाड़ फूंक है, इसका वजू के साथ, पाकी नापाकी के साथ, सफर हजर के साथ, सेहत और बीमारी के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, ये हर हाल में करना है, इसके बगैर गुजारा नहीं है। तो आज उम्मत आकर कैसे कैसे डकौंसले और कैसे कैसे बहाने सुनाती है कि बंदे का दिल चाहता है कि फिर कौलो लम्या, और कोई हल नहीं है, और इस उम्मत का कोई हल नहीं है। हमने 2 साल महज अल्लाह की रजा के लिए मेहनत करके देख लिया है और इस नतीजे पे पहुंचे हैं कि जो हमारे साथ हो रहा है इससे भी कई गुना ज्यादा होना चाहिए। जो हमारे साथ हो रहा है इससे भी कई गुना ज्यादा हमारे साथ होना चाहिए। क्यों? हम सीख के ही राजी नहीं है।
ہم اللہ کے نبی کی بات مان کے ہی راضی نہیں ہیں. آپ کا علاج چل رہا ہے, آپ علاج کے دوران کیا کہہ رہے, حضرت صاحب وہ بس فوتگی ہو گئی تو 5-7 دن نہیں پڑے. اچھا تجھے کیا ہوا تھا, وہ جی سفر تھی ایس تو نہیں پڑھا گیا. اچھا تجھے کیا ہوا تھا, وہ جی شادی آ گئی نا تو وہ پھر میں چھوٹ گیا, تو پھر نہیں حضرت صاحب میں نے پہلے 21 دن پڑھے آئے اور آپ بعد میں چھاڑتا. یہ جواب ہوتے ہیں, یہ جواب ہوتے ہیں. اور کوئی جو ہے وہ ہمارے اوپر احسان چڑھا رہا ہوتا ہے, حضرت صاحب ظہر کا نہیں پڑھا جاتا, عصر کا نہیں پڑھا جاتا, وہ چھوڑ دیا کریں. میں نہیں پڑھ سکتا, میرے پاس اتنا ٹائم نہیں, میں صرف 2 بار پڑھ سکتا ہوں. بھائی تو نہ پڑھ, تیرے پڑھنے سے جو شافی کے بینک میں ڈالر آتے ہیں نا, تو آج ہی روک دے, تو آج ہی روک دے. بھائی پڑھ رہے ہو, اپنے بھلے کے لیے پڑھ رہے ہو, تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو تعلیم چھوڑی ہے میرے آپ کے بھلے کے لیے ہے. اگر ہم سنت پہ عمل کریں گے تو اس میں نفع ہمارا ہے, اس میں نفع کس کا ہے, ہمارا ہے. تو میں نے آپ کو مکمل کانسیپٹ جو اتارے کا ہے وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک زندگی سے آپ کو سمجھا دیا ہے کہ رات سونے سے پہلے 3 بار اپنا اتارا کرنا سنت ہے. اب اگلی بات کہ اتارے کے لیے جو رقیہ پڑھا جاتا ہے یا سورتیں پڑھی جاتی ہیں یا کلام پڑھا جاتا ہے وہ مختلف ہوتا ہے. جب تک سورہ فلق ناس نازل نہیں ہوئی تھی تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سورۃ فاتحہ بھی پڑھتے تھے, سورۃ بقرہ کی آیات بھی پڑھتے تھے, سورۃ المومنون کی آیات بھی پڑھتے تھے, اس طرح سورہ یاسین کی آیات, سورۃ آل عمران کی آیات بھی پڑھتے تھے. لیکن اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جب سورہ فلق ناس نازل ہو گئی, عقبہ بن عامر نے اس کو روایت کیا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر تمام رقیہ کو چھوڑ دیا. کسی کو دم بھی کرنا ہے تو سورہ فلق ناس سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام دم کرتے تھے, اور اپنے اوپر بھی اگر رقیہ پڑھنا ہے تو سورہ فلق ناس ہی پڑھتے تھے. جس طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام فجر کی نماز پڑھا رہے تھے, بچھو نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاؤں مبارک پہ ڈنگ مار دیا, اب وہ سوجن ہو گئی. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تھوڑا سا نمک منگوایا, پانی منگوایا, اس کے اندر اس کو مکس کیا. اب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاؤں مبارک کے اوپر صحابہ پانی آہستہ آہستہ ڈالتے جا رہے ہیں اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام اتارا کیے جا رہے ہیں, سورہ فلق ناس پڑھے جا رہے ہیں, سورہ فلق ناس پڑھے جا رہے ہیں. تو یوں بیماریوں کا علاج, بدنی بیماریوں کا علاج بھی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سورہ فلق ناس سے شروع کر دیا, روحانی بیماریوں کا علاج بھی سورہ فلق ناس سے شروع کر دیا, اور حصار کے لیے, اتارے کے لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سورہ فلق ناس پڑھنی شروع کر دی. لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ سورہ فلق ناس کے علاوہ کسی اور سورت یا آیت سے یا اسم پاک سے آپ روحانی اتارا نہیں کر سکتے. تو آج جو میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں یا سکھانا چاہ رہا ہوں وہ ہے روحانی اتارا اسماء الحسنہ سے. اسماء الحسنہ میں سے کون سا اسم آج ہم نے استعمال کرنا ہے روحانی اتارے کے لیے, وہ ہے یا سلام, یا سلام, یا سلام. اب آپ نے روحانی اتارا کرنا ہے, کیسے کریں گے؟ آپ اپنے ہاتھوں کو یوں کریں گے. ابھی میں نے حدیث پاک آپ کے سامنے رکھی کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب سورہ فلق ناس پڑھتے تو پڑھنے کے بعد کہاں پھونکتے تھے؟ اپنے دونوں ہاتھوں کی ہتھیلیوں پہ یوں پھونکتے تھے. تو آپ نے جب یہ اسم پاک پڑھنا ہے یا سلام, اس کو اسم ذات کے ساتھ جوڑیں گے تو یہ کیا بن جائے گا؟ یا اللہ یا سلام, یا اللہ یا سلام. تو آپ اس اسم پاک کو یا اس رقیہ کو اپنے ہاتھ کے پوروں پہ پڑھیں گے. اب بڑی اہم باتیں ہیں, سٹیپ وائز انشاءاللہ میں بتاؤں گا, آپ نے اسی طرح ازبر کر لینی ہے. کیوں؟ آپ سیکھ جائیں گے پھر آپ لاکھوں لوگوں کو سکھانے کا ذریعہ بنیں گے. یہ اتارا آپ نے تسبیح کے ذریعے نہیں کرنا, یعنی یہ پڑھائی تسبیح کے ذریعے نہیں کرنی, کاؤنٹر کے ذریعے نہیں کرنی. آپ نے یا اللہ یا سلام 100 بار پڑھنا ہے اور اپنے ہاتھ کے پوروں پہ پڑھنا ہے, یا اللہ یا سلام, یا اللہ یا سلام, یا اللہ یا سلام. اول و آخر 3 بار آپ درود ابراہیم پڑھیں گے, درمیان میں 100 بار آپ پڑھیں گے یا اللہ یا سلام, یا اللہ یا سلام. اپنے ہاتھوں پہ یوں پھونک مار دیں گے. اب یہ ہاتھ آپ نے اپنی پیشانی سے اٹھانے ہیں اور ایسے اوپر سر کی طرف, جس طرح وضو کے دوران ہم اپنے سر کا مسح کرتے ہیں, یعنی یہ آگے سے
یعنی یہ پیچھے سے آگے کی طرف نہیں لے کر آنے، یہ آپ نے آگے سے پیچھے کی طرف لے کر جانے۔ اب یہ یوں اپنا اتارا کریں گے، چہرے کا اتارا کریں گے، اپنی چھاتی کا اتارا کریں گے، بازوؤں کا، اوپر سے نیچے کی طرف۔ یہ یوں نہیں کرنا۔ جھاڑنے کا مطلب ذہن میں رکھنا ہے، جھاڑنے کا مطلب ہوتا ہے اوپر سے نیچے، یعنی اتارنا۔ تو آپ نے یوں اتارنا ہے، اس کو یوں اتارنا ہے، جہاں تک آپ کا ہاتھ جا رہا ہے آپ نے اس کو اتارنا ہے اپنے پاؤں میں۔ یہ مختصر سا طریقہ ہے اس میں پاک یا سلاموں سے روحانی اتارا کرنے کا۔ اب اس کے اندر سنت کا نور داخل کرنا ہے ہم نے انشاءاللہ، تاکہ یہ اتارا اور نورانی ہو جائے اور کامیاب ہو جائے۔ تو ہم کیسے کریں گے؟ میں نے آپ کو کیا بتایا کہ جب بھی آپ نے روحانی اتارا کرنا ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ اپنے ہاتھ کے پوروں پہ آپ 100 بار پڑھیں گے، یا اللہ یا سلام، یا اللہ یا سلام، یا اللہ یا سلام، یا اللہ یا سلام۔ اول و آخر 3 بار درود ابراہیم پڑھیں گے، پھر دونوں ہاتھ یوں جوڑ کے اس پہ پھونک مار دیں گے اور اوپر سے نیچے تک ہاتھوں کو پھیرتے جائیں گے۔ یہ آپ کا روحانی اتارا ہو جائے گا۔ اب کیونکہ ہمارا بدن بھی بیمار ہوا ہے، تھوڑا سا پانی اپنے پاس رکھیں گے، ایک پھونک پانی پہ ماریں گے، 2-4 گھونٹ وہ پانی کے آپ پی لیں گے۔ انشاءاللہ اتارا کرنے سے آپ کا ظاہر بھی پاک ہو جائے گا اور پانی پینے سے آپ کا بدن بھی پاک ہو جائے گا، یعنی بیک وقت روحانی اور بدنی بیماریوں کا علاج ہو جائے گا۔ ابھی میں نے یہ بات کہی کہ اسی علاج کو، اسی اتارے کو ہم نے سنت کے قریب کرنا ہے تاکہ سنت کا نور اس میں داخل ہو، کامیابی اور بڑھ جائے گی۔ اب کیا کریں گے؟ یہ جو میں نے کہا کہ ہم نے اپنے ہاتھ کے پوروں پہ کتنی بار یا اللہ یا سلام پڑھنا ہے؟ 100 بار۔ تو ابھی حدیث پاک میں نے کیا بات آپ کو کہی تھی کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سونے سے پہلے 3 بار اتارا کرتے تھے۔ اگر آپ 100 بار یا اللہ یا سلام پڑھو گے اس پہ وقت لگے گا، اگر تو بیماری ہے شدید، اگر بیماری کی شدت ہے زیادہ، تو آپ اسی طرح 100 بار پڑھیں گے یا اللہ یا سلام، اول و آخر 3 بار درود ابراہیم، ہاتھوں کی ہتھیلیوں پہ پھونک ماریں گے اور پورے بدن کا اتارا کر دیں گے۔ اس عمل کو آپ نے 3 بار کرنا ہے، تو 3 بار اتارا کرنے کی سنت آج کے دور میں زندہ ہو جائے گی۔ اب یہ سنت کا نور بھی علاج میں شامل ہو جائے گا اور کامیابی یقینی ہو جائے گی۔ اگر آپ کے پاس وقت نہیں ہے، دوپہر کا وقت ہے، ظہر کی نماز ہے، عصر کی نماز ہے، یا رات کو مغرب یا عشاء کی نماز ہے، آپ اس کے بعد اتنی دیر نہیں بیٹھ سکتے، تو اب آپ سنت کا نور کیسے داخل کریں گے؟ اس کا طریقہ ہے، جو آپ نے 100 بار پڑھنا ہے یا اللہ یا سلام، آپ اس کو 33 بار پڑھیں گے یا اللہ یا سلام، اول و آخر ایک بار درود ابراہیم پڑھیں گے، ہاتھ کی ہتھیلیوں پہ پھونک دیں گے اور پورے بدن کا اتارا کر لیں گے۔ آپ کو گننا بھی آسان ہو جائے گا۔ اب ایک اتارا ہو گیا، اب دوبارہ آپ 33 بار پڑھیں گے یا اللہ یا سلام، یا اللہ یا سلام، یا اللہ یا سلام، اول و آخر ایک بار درود ابراہیم، اب دوبارہ اتارا کر دیں گے۔ پھر آپ 34 بار پڑھیں گے یا اللہ یا سلام، یا اللہ یا سلام، اول و آخر ایک بار درود ابراہیم پڑھیں گے، ہاتھ کی ہتھیلیوں پہ پھونک دیں گے، اب یہ تیسری بار اتارا کر لیں گے۔ تو اسم اعظم کتنی بار پڑھا گیا؟ 100 بار۔ یعنی اسی کو ہم 3 حصوں میں تقسیم کر لیں گے تو اللہ کے نبی کی ادا کے اوپر عمل ہو جائے گا، اللہ راضی ہو جائے گا۔ جب اللہ راضی ہو جائے گا تو انشاءاللہ پھر ہمارا اتارا کامیاب ہو جائے گا۔ تو دونوں طریقے میں نے سکھا دیے ہیں کہ اگر آپ محض 100 بار والا اتارا کرتے ہیں تو اس میں بھی سنت کو داخل کر لیں، اور اگر آپ کے پاس وقت ہے تو آپ 100 بار پڑھ کے 3 بار اتارا کریں گے تو یہ سنت رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے قریب تر ہو جائے گا۔ اب کیونکہ ہمارا علاج چل رہا ہے، ہمارا کیا چل رہا ہے؟ علاج۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنا علاج تو نہیں کر رہے، وہ تو محض حصار کر رہے ہیں۔ سارے دن کی جو نیگیٹو انرجی ہے وہ کیسے اتاری جاتی ہے، امت کو بتایا جا رہا ہے، امت کو دکھایا جا رہا ہے۔ ہم نے وہ نیگیٹو انرجی جو سارا دن ہمارے گرد اکٹھی ہوئی یا جس نے ہمیں متاثر کیا، ہم نے اسے بھی ختم کرنا ہوتا ہے، اور ہم مریض ہیں، ہمارا علاج چل رہا ہے، تو ہم نے یہ اتارا ہر نماز کے بعد کرنا ہے،
ہم نے یہ اتارا ہر نماز کے بعد کرنا ہے. تو ہر نماز کے بعد 2 طریقے میں نے بتائے ہیں. اگر فرصت ہے تو 100 بار پڑھیں گے آپ اور 3 بار کریں گے تو اتارا ہو جائے گا. اگر فرصت نہیں ہے تو 2 بار آپ 33 مرتبہ پڑھیں گے اور 1 بار 34 مرتبہ پڑھیں گے تو 3 بار آپ اپنا اتارا کر لیں گے. تھوڑا سا پانی پاس رکھیں گے, پانی کے اوپر پھونک مار دیں, وہ پانی آپ نے 2-4 گھونٹ پی لینا ہے. اور اگر کسی نماز پہ پانی نہیں ہے تو کوئی مذائقہ نہیں ہے, کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے. دن میں 1 بار 2 بار یہ پانی پیتے رہیں گے تو انشاءاللہ وہ انف ہوگا, اسی سے آپ کا کام چل جائے گا. بدنی بیماریاں بھی ختم ہو جائیں گی. جو بدن کے اندر نیگیٹو انرجی کے اثرات جا چکے ہیں دھیرے دھیرے انشاءاللہ وہ بھی ختم ہو جائیں گے. اگلی بات اور بڑی اہم بات خاص طور پہ آپ لوگوں کے لیے اور جو شافیہ سوشل میڈیا پہ لوگ ہمیں سنتے ہیں, جو خضری عمل پڑھتے ہیں, اب کیا ہوگا, ان کے 2-3 سوالات بڑے ویلڈ آئیں گے. ایک تو یہ آئے گا سوال کہ آیا ہم نماز کے بعد جو خضری عمل پڑھتے ہیں تو خضری عمل ہم پہلے پڑھیں گے یا یہ یا سلامو والا عمل پہلے کریں گے؟ جون سا مرضی پہلے کر لیں, جون سا مرضی پہلے کر لیں. اور دوسرا سوال یعنی اگلا سوال ان کا بڑا ویلڈ ہوگا کہ ہم خضری عمل پڑھ کے پانی پہ دم کر کے پیتے ہیں تو آیا خضری عمل والا پانی الگ بنانا پڑے گا یا اللہ یا سلام والا پانی الگ بنانا پڑے گا؟ ایسی کوئی بات نہیں ہے. ایک ہی پانی کے اوپر آپ یا اللہ یا سلام اور خضری عمل دونوں اکٹھے بھی پڑھ سکتے ہیں. اور اگر آپ نے یا اللہ یا سلام والا پانی پی لیا ہے تو اب دوبارہ خضری عمل کا پانی بنانے کی ضرورت نہیں ہے. اور اگر آپ نے بنا لیا ہے تو گھر والوں کو استعمال کروا دو, اور اگر پینا چاہتے ہو تو بسم اللہ پی بھی سکتے ہیں. ہر طرح آپ کو اجازت ہے. ہم نے آپ کے سکھ دیکھنے ہیں, جس طرح آپ سکھی ہیں, آپ کو آسان لگتا ہے اس طرح آپ نے کرنا ہے. کوئی شرط نہیں ہے, کوئی سختی نہیں ہے. دونوں پانی اکٹھے بنا لو, یا اللہ یا سلامو کا الگ بنا لو, خضری عمل کا الگ بنا لو, یہ پہلے پی لو وہ بعد میں پی لو, دونوں میں ایک استعمال کر لو, ایک گھر والوں کو استعمال کروا دو, ہر طرح اجازت ہے. دوسری بات کیا ہے, اگر فرصت ہے تو 100 بار پڑھ کے اتارا کرو, اور اگر فرصت نہیں ہے تو 100 بار کو ہی 3 حصوں میں تقسیم کر دو تاکہ 3 بار اتارا کرنے کی جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے وہ پوری ہو جائے. اگلا سوال, دنیا بھر میں وہ لوگ جو خضری عمل نہیں پڑھتے یا جنہیں معلوم نہیں ہے کہ خضری عمل کیا ہوتا ہے, وہ ابھی خضری عمل والی بات کو بھول جائیں. آپ صرف یہ سمجھیں کہ روحانی اتارا کیا ہوتا ہے. میں نے تفصیل کے ساتھ سمجھا دیا. آپ نے صرف نماز پڑھنی ہے, نماز کے بعد مسنون اذکار جو آپ کرتے ہیں وہ آپ نے کرنے ہیں. اس کے بعد آپ نے یا اللہ یا سلامو سے اتارا کر لینا ہے, یا اللہ یا سلامو سے اتارا کر لینا ہے. آپ کے لیے یا آج کے لیے صرف اتنی ہی بات ہے. کیوں اس کے ساتھ میں خضری عمل جوڑوں گا تو یہ بات پیچیدہ ہو جائے گی. وہ لوگ جو پرانے ہیں آپ میں دنیا بھر میں جو سوشل میڈیا پہ بھی سن رہے ہیں انہیں تو بات سمجھ آ جائے گی. جو آپ میں سے نئے لوگ سن رہے ہیں یا آج جو شافیہ سوشل میڈیا پہ پہلی بار سن رہے ہیں انہیں تو معلوم نہیں ہے کہ خضری عمل کیا ہے. تو خضری عمل سے بھی روحانی اتارا ہوتا ہے, یا اللہ یا سلامو سے بھی اتارا ہوتا ہے. 20 اذکار اور ہیں, صورتیں اور ہیں, آیات اور ہیں جن سے روحانی اتارا ہوتا ہے. تو ہم نے آج جو بات سیکھنی ہے وہ صرف اتنی ہے کہ روحانی اتارا کیا ہے, روحانی اتارا کیا ہے. تو کیونکہ میں نے سب سے آسان طریقہ آج سمجھانا تھا کہ بات بنیادی سمجھ آ جائے, تو سب سے آسان روحانی اتارا ہے یا اللہ یا سلام, یا اللہ یا سلام, یا اللہ یا سلام. اپنا اتارا کریں, اپنے پیاروں کا کریں, اپنے بچوں کا کریں. وہ دونوں احادیث مبارکہ جو میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی ان کو ذہن میں رکھیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا اتارا ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی کرتی تھیں. اس سے ہم نے کیا سیکھنا ہے کہ ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں اپنے بچوں کا اتارا کر سکتی. ایسے کوئی خاتون ہے اس کا شوہر بستر مرگ پہ ہے یا کوئی مریض ایسا ہے وہ ایسی حالت